نعرہ تکبیر ماشاءاللہ سلامت رہے نعرہ رسالت نعرہ حیدری ڈاکٹر محمد اقبال کہتے ہیں کہ آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز قبلہ روح ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے یہ شکوہ کر رہے ہیں اسی پر بات ہوگی اور علامہ صاحب کے کلام کی پوری تشریح بھی ڈاکٹر اقبال نے اس طرح کر دی آپ فرماتے ہیں کہ تیرے قرآن کو سینوں سے لگایا ہم نے تیرے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے پھر بھی ہم سے یہ گلا کہ ہم وفادار نہیں تو بھی تو دلدار نہیں اسی پر تھوڑی سی بحث ڈاکٹر محمد اقبال نے کی آپ نے کہا مولا تیرا قرآن ہم نے پڑھا تو ملا نہیں توجہ چاہیے مولا تیرا قرآن ہم نے پڑھا تو ملا نہیں تیرے کعبے کا طواف ہم نے کیا تو ملا نہیں تیرے کعبے کو جبینوں سے ہم نے بسایا اے مولا تو ملا نہیں نماز کا وقت آ گیا بادشاہ اور غلام ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے تیرا ذکر کرنے کے لیے ملا نہیں شب و روز جاگ کے تجھے رب رب پکارا اے مولا تو ملا نہیں اس دور میں چین میں چینی بھی تھے ایران میں ایرانی بھی تھے نصرانی بھی تھے مگر قوت باز ہوئے مسلم نے کیا کام تیرا اے مولا تو ملا نہیں پانچ وقت سنت بلالی مسجد میں ہم نے ادا کی مولا ملا نہیں قیام ہم نے کیے ملا نہیں رکوع ہم نے کیے ملا نہیں سجدے ہم نے کیے ملا نہیں ارے فطرانے ہم نے دیے ملا نہیں جہاد ہم نے کیا ملا نہیں ارے صفا اور مروہ کے چکر ہم نے کاٹے اے مولا تو ملا نہیں ارے حج ہم نے ادا کیے ملا نہیں قیام ہم نے کیے ملا نہیں طواف ہم نے کیے مولا ملا نہیں رکوع ہم نے کیے تو ملا نہیں تیرا قرآن ہم نے پڑھا تو ملا نہیں عمرے ہم نے ادا کیے تو ملا نہیں زکات ہم نے دی اے مولا ملا نہیں جہاد ہم نے کیے تو ملا نہیں تیرا قرآن ہم نے پڑھا مولا ملا نہیں شیطان کو کنکریاں ہم نے ماری ملا نہیں ارے پتھر ہم نے پھینکے ملا نہیں پتھر ہم نے پھینکے ملا نہیں افریقہ کے جنگلوں میں جا کے تجھے رب رب پکارا اے مولا تو ملا نہیں سنت بلالی مسجد میں جا کے ادا کی اے مولا ملا نہیں مولا پردہ اٹھا چلمن اٹھا دیدار کروا اور یہ تو بتا کہ تو ملتا کیسے ہے آواز آئی ہے اقبال میں خانہ کعبہ جانے سے نہیں ملتا میں طواف کرنے سے نہیں ملتا میں رکوع کرنے سے نہیں ملتا ارے میں سجدے کرنے سے نہیں ملتا مولا پھر ملتا کیسے ہے آواز آئی ہے اقبال سب کو کہتے میں یوں ملتا ہوں کہا کیسے چلمن اٹھا دیدار کروا اور یہ تو بتا تو ملتا کیسے ہے آواز آئی ہے اقبال سارا نہ پڑھنا آخری شعر پڑھ لینا پتا چل جائے گا رب کیا کہنا چاہتا ہے کہا مولا بتانا ملتا کیسے ہے کہا یوں ملتا ہوں کہا کیسے کہا کی محمد سے وفات تو نے اب تیری مرضی ہاتھ اٹھا یا اٹھ کے چلا جائے کہا مولا بتانا ملتا کیسے ہے کہا یوں ملتا ہوں کہا کیسے کہا کی محمد سے وفات تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے